अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कैमरे में रिकॉर्ड होने वाली 5 असली जल परियों के बारे में। जल परी एक ऐसा जानदार है जिसका आधा जिस्म इंसान जैसा और आधा जिस्म मछली जैसा होता है। आपने इसके बारे में कहानियों और फिल्मों में तो जरूर सुना होगा, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि ये हकीकत में भी मौजूद हो सकती है? दुनिया में ऐसे कई लोग हैं जिन्होंने समंदर में जल परियों को देखने का दावा किया। कुछ ने तो इन्हें अपने मोबाइल कैमरे में कैद भी किया। कोई कहता है कि इसने 3000 फीट की गहराई में जल परी देखी। किसी ने समंदर किनारे तो किसी ने समंदर के बीचों बीच इसे देखने का दावा किया। लेकिन सवाल ये है कि क्या जलपरियां वाकई होती हैं या ये सिर्फ कहानियों और फिल्मों तक ही महदूद हैं? आज हम आपको 5 ऐसे ही पुरस्कार वाकयात के बारे में बताएंगे जिनमें लोगों ने असली जलपरियों को देखा। कैमरे में कैद होने वाली इन असली जलपरियों की वीडियोस देखने के लिए आखिर तक हमारे साथ रहें। तो आइए चलकर इस हैरान कुन मौजू का आगाज करते हैं। प्यारे दोस्तों, पहले नंबर पर बात करते हैं इसराइल में पेश आने वाले वाक़े की, जो 27 मई 2013 को इसराइल के करियात याम नामी साहिली इलाके में पेश आया। उस दिन कुछ सयाह समंदर के किनारे घूमने आए थे। एक सयाह ने समंदर में एक अजीब मखलूक देखी तो फौरन मोबाइल फोन निकाल कर रिकॉर्ड करने लगा। रिकॉर्ड होने वाला मंजर इंतहाई खौफनाक और हैरान कुन था। जब एक चट्टान के ऊपर एक पुरस्कार सी शक्ल बैठी हुई दिखाई दी जो पहली नजर में इंसान जैसी लग रही थी, लेकिन चूंकि वो दूर थी इसलिए सब कुछ वाज़े नजर नहीं आ रहा था। जैसे ही सयाहों ने इस अजीब शक्ल को देखा तो उन्होंने फौरन मोबाइल से जूम करके उसे रिकॉर्ड करने की कोशिश की। जब कैमरे को मजीद जूम किया गया तो साफ जाहिर हुआ कि वो कोई इंसान नहीं बल्कि जलपरी जैसी कोई पुरस्कार मखलूक थी, जिसका निचला धड़ बिल्कुल मछली जैसा था। इसके अलावा वो बहुत ही अजीब तरीके से बैठी हुई थी, जिसे देखकर सयाह और वहां मौजूद लोग हैरान रह गए। वो लोग इसे गौर से देखने के लिए उसके करीब गए तो जल परी को महसूस हुआ कि लोग इसे देख रहे हैं। इसके बाद वो फौरन पानी में कूदकर गायब हो गई। ये पूरा मंजर चंद ही सेकंड्स में पेश आया और जल परी के अचानक पानी में गायब होने पर सबको यकीन हो गया कि ये मखलूक जल परी ही थी। ये वीडियो सोशल मीडिया पर अपलोड की गई तो देखते ही देखते वायरल हो गई। लोगों ने इसे असली जलपरी का लक़ब दिया। अलबत्ता कुछ लोग इसे वहम या किसी और समुद्री जानदार का गलत फहमी पर मबनी मंजर करार देते रहे। इसराइली साहिल करियात याम में पहले भी जल परी देखे जाने की अफवाहें गर्दिश करती रहीं, इसलिए इस वीडियो ने इस बहस को दोबारा जिंदा कर दिया। आपके ख्याल में क्या ये वाकई असली जल परी थी? कमेंट जरूर कीजिएगा। प्यारे दोस्तों, दूसरे नंबर पर पेश आने वाले वाक़े का ताल्लुक ग्रीनलैंड से है, जो 2007 में ग्रीनलैंड के साहिल से 3000 फुट गहरे पानी में पेश आया था। एक डाइविंग टीम समुद्री जानदारों का मुतालिया करने के लिए एक आबदोज में बैठकर समंदर की तह में जा रही थी और जब वो काफी गहराई में पहुंचे तो अचानक इन्हें एक अजीब और पुरस्कार आवाज सुनाई दी। ये आवाज किसी के चिल्लाने या गाने जैसी महसूस हो रही थी, लेकिन अंदाज इतना अजीब और वाज़े था कि टीम के अफराद हैरान रह गए कि ये आवाज कहां से आ रही है। इसके बाद टीम के अफराद ने इस पुरस्कार आवाज का ताक़ुब करते हुए मोबाइल से वीडियो रिकॉर्ड करनी शुरू कर दी। इसी दौरान एक खौफनाक और अजीब मंजर सामने आया। अचानक एक हाथ कैमरे के आगे नमूदार हुआ जिसने आबदोज के शीशे को छूने की कोशिश की। वो हाथ इंसानी हाथ से थोड़ी बहुत मुशाबियत रखता था, लेकिन इसमें कुछ बहुत अजीब था। उंगलियों के दरमियान झिल्ली थी और हाथ का मजमूई ढांचा आम इंसानी हाथ से मुख्तलिफ लग रहा था। ये मंजर चंद ही सेकंड रिकॉर्ड हुआ और जैसे ही डाइविंग टीम ने उस तरफ पूरी तवज्जो की तो वो अचानक गायब हो गया। बाद में जब वीडियो को जूम करके देखा गया तो साफ महसूस हुआ कि हाथ इंसानी शक्ल रखता था, मगर इसमें जल परी जैसी खसूसियात भी थी। सबसे बड़ा सवाल यह था कि 3000 फुट गहराई में आखिर कौन सी मखलूक का हाथ हो सकता है? क्या ये जल परी का हाथ था या कोई और नामालूम समुद्री जानदार? ये वाकया इतना खौफनाक और पुरस्कार था
کہ ٹیم کے افراد بھی حیرت میں ڈوب گئے۔ جب ویڈیو سوشل میڈیا پر آئی تو مختلف ٹی وی پروگرامز نے اسے جل پری کا ثبوت قرار دیا اور یہ پوری دنیا میں بحث کا موضوع بن گیا، مگر اصل حقیقت کیا تھی آج تک کوئی نہیں جان سکا۔ معزز دوستو، تیسرے نمبر پر بات کرتے ہیں ایک اور حیران کن واقعے کی جو 12 اکتوبر 2007 کو آسٹریلیا کے گریٹ بیریئر ریف کے قریب پیش آیا۔ ایک شخص سمندر میں غوطہ لگا کر اندر کی خوبصورت دنیا کو ریکارڈ کر رہا تھا۔ اس کے ہاتھ میں واٹر پروف کیمرہ تھا اور اس کے چاروں طرف رنگ برنگی مچھلیاں تیر رہی تھیں اور پانی کے اندر کا ماحول انتہائی پرسکون تھا۔ اسی دوران اچانک اس شخص کی نظر ایک طرف پڑی جہاں ایک دھندلی سی شکل اس کی طرف بڑھ رہی تھی۔ جیسے جیسے وہ قریب آتی گئی اس کی صورت اور جسامت واضح ہوتی چلی گئی۔ یہ کوئی عام سمندری جانور نہیں تھا بلکہ ایک جل پری تھی۔ وہ آہستہ آہستہ پانی میں تیر رہی تھی اور اسی غوطہ خور کے سامنے سے اوپر کی جانب نکل گئی۔ اس جل پری کا قد عام انسان سے کافی بڑا تھا اور پانی میں اس کی حرکت نہایت قدرتی اور واضح تھی۔ یہ ویڈیو انٹرنیٹ پر تیزی سے پھیلی اور لوگوں میں بحث چھڑ گئی کہ کیا پہلی بار کسی اصلی جل پری کی صاف ویڈیو ریکارڈ ہوئی۔ کئی لوگ اسے اب تک کا سب سے حقیقی اور قریب سے لیا گیا جل پری کا منظر قرار دینے پر مجبور ہو گئے۔ اس میں جل پری مکمل طور پر دیکھنے کو ملتی ہے اور اس کی حرکت بھی حقیقی سمندری جاندار جیسی محسوس ہوتی ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا یہ جل پریوں کے وجود کا سب سے مضبوط ثبوت ہو سکتا ہے؟ اپنی رائے کمنٹ میں ضرور تحریر کیجیے گا۔ پیارے دوستو، چوتھے نمبر پر پیش آنے والا واقعہ 20 اکتوبر 2013 کا ہے جب کچھ جرمن سیاح اسپین کے میلورکا ساحل پر کشتی میں گھوم رہے تھے۔ وہ سمندر کے مناظر کی ویڈیوز بنا رہے تھے کہ اچانک ایک سیاح نے کیمرہ ایک چٹان کی طرف موڑا تو اسے وہاں کچھ عجیب سا دکھائی دیا۔ ایک نیلے رنگ کی پراسرار شکل جو چٹان پر بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ سورج کی روشنی میں خاموشی سے بیٹھی تھی اور اپنا جسم ہلکا ہلکا ہلا رہی تھی۔ اس کی حرکات انسان جیسی تھیں لیکن وہ مخلوق کوئی عام انسان نہیں تھی۔ چونکہ منظر دور تھا اس لیے پوری طرح واضح نہیں ہو سکا، مگر اتنا ضرور نظر آ رہا تھا کہ وہ کوئی عام سمندری جانور نہیں تھا۔ ویڈیو 20 اکتوبر کو ریکارڈ کی گئی اور اگلے دن سوشل میڈیا پر اپلوڈ ہوتے ہی وائرل ہو گئی۔ کچھ لوگوں نے اسے سب سے واضح جل پری کا منظر قرار دیا جبکہ کچھ نے اسے غلط فہمی یا کوئی دوسرا سمندری جاندار کہا۔ لیکن اصل سوال یہی ہے کہ کیا یہ ویڈیو اصلی تھی یا محض ایک مذاق؟ اس میں موجود نیلی مخلوق کیا واقعی جل پری تھی یا ایڈیٹنگ کا کمال؟ اس بارے میں لوگوں کی مختلف رائے ہے۔ پیارے دوستو، نمبر 5 پر بات کرتے ہیں ایک اور ناقابل یقین واقعے کی۔ 10 اکتوبر 2017 کو ہوائی کے ساحل پر ایک دل دہلا دینے والا منظر سامنے آیا۔ ایک شدید سمندری طوفان کے بعد جب سمندر پرسکون ہوا تو ساحل پر ایک عجیب سا جسم بہہ کر آ گیا۔ شروع میں تو لوگ اسے کوئی بڑی مچھلی سمجھ رہے تھے، لیکن جیسے ہی قریب سے جا کر دیکھا گیا تو سب کانپ اٹھے۔ وہ آدھا انسان اور آدھا مچھلی جیسا لگا۔ اس کا اوپری دھڑ مکمل طور پر انسان جیسا تھا، دونوں ہاتھ انسان جیسے تھے، مگر اس کی جلد خشک اور سکڑی ہوئی تھی جیسے وہ کئی دنوں سے مر چکا ہو۔ چہرہ انتہائی خوفناک تھا، دھنسی ہوئی آنکھیں، کھلا ہوا منہ اور سرخ سنہرے الجھے ہوئے بال جو اب خشک ہو چکے تھے۔ نچلا حصہ بالکل مچھلی کی دم جیسا تھا جو یہ ثابت کر رہا تھا کہ یہ کوئی عام سمندری جاندار نہیں ہو سکتا۔ اس منظر نے پورے ساحل پر خوف پھیلا دیا۔ ایک مقامی شخص نے فوراً موبائل سے ویڈیو بنائی جو وائرل ہوتے ہی دنیا بھر میں بحث کا موضوع بن گئی۔ کچھ لوگوں نے اسے اصلی جل پری کہا جبکہ کچھ کے مطابق یہ کوئی ایڈیٹنگ، آرٹ ورک یا کوئی اور عجیب چیز تھی۔ لیکن سب سے بڑا سوال یہ تھا کہ اگر یہ واقعی جل پری تھی تو پھر سمندر میں اس جیسی اور کتنی مخلوقات ہو سکتی ہیں۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی کیمرے میں ریکارڈ ہونے والی 5 جل پریاں۔ ان کے بارے میں آپ کی رائے کیا کہتی ہے؟ کیا یہ واقعی موجود ہیں یا صرف ایک کہانی؟ کیا یہ ویڈیوز اصلی ہیں یا ایڈیٹنگ کا کمال؟
اس بارے میں اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔